یوم پاکستان پر واگا بارڈر پر پرچم اتارنے کی تقریب خواتین اور بچوں سمیت ہزاروں افراد شریک فضا اللہ اکبر کے نعروں سے گونج اٹھی اسلام آباد پریڈ گراؤنڈ میں یوم پاکستان کی مرکزی تقریب ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی وزیر اعظم اور مسلح افواج کی قیادت نے مہمان خصوصی کا استقبال کیا صدر مملکت عارف علوی نے پریڈ کا معائنہ کیا وزیر دفاع پرویز فتح سلامی کے چبوترے پر موجود رہے بحرین نیشنل گارڈ کے سربراہ محمد بن عیسیٰ الخلیفہ اور آذربائیجان کے وزیر دفاع کرنل ذاکر حسن نے بھی مرکزی تقریب میں شرکت کی ہم تو مٹ جائیں گے اے ارض وطن تم کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے تا قیامت پاکستان کی سلامتی کی دعا کی سابق صدر آصف علی زرداری کا بھی یوم پاکستان پر پیغام کہا وطن عزیز کی سلامتی اور خود مختاری کے لیے ہر قربانی دیں گے یوم پاکستان پر امن کا پیغام لاہور میراتھن روا دوا ریس میں خواتین اور مردوں سمیت 2000 سے زائد افراد شریک سابق وزیراعظم نواز شریف کے معائنہ کے لیے اسپیشلسٹ کی خدمات حاصل کر لی گئی مریم نواز کہتی ہیں حکومت نے ڈاکٹر کا انتظام یا نواز شریف کی بگڑتی حالت دیکھ کر کیا اسپیشلسٹ ڈاکٹر آج جیل میں سابق وزیراعظم کا معائنہ کریں گے ذاتی معالج کا موجود ہونا ضروری ہے اور سانحہ کرائسٹ چرچ مسجد النور کا انتظام دوبارہ مسلم کمیونٹی کے حوالے کر دیا گیا دہشت گردی کے ہولناک واقعے میں 9 پاکستانیوں سمیت 50 مسلمان شہید ہوئے تھے